अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह मुजादिला का आगाज होता है जो कि मदनी सूरह है। कुरान के अंदर इसका 58 नंबर है। और कुरान और नज़ूल के एतबार से 105। इसकी तफसीर को देखते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाते हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, क़द समिअल्लाहु क़ौलल्लती तुजादिलुका फ़ी ज़ौजिहा व तश्तकी इलल्लाहि वल्लाहु यस्मअु तहावुरकुमा। यह खास वाक़या हुआ था जिसके लिए ये आयत नाजिल हुई। ये इशारा है हजरत खौला बिनत मालिक बिन सालबा के वाक़ये की तरफ, जिनके खावंद हजरत औस बिन सामित रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने उनसे जिहार कर लिया था। अब जिहार, अब सुनिएगा क्या होता है। जिहार का मतलब होता है कि बीवी को ये कह देना कि उसके उसके लिए ये लफ्ज इस्तेमाल कर देना कि अंती अलैया का ज़हरी उम्मी, तो मुझ पर मेरी माँ की पीठ की तरह है। यानी ज़माने जाहिलियत में ज़हार को तलाक समझा जाता था। हज़रत खौला रज़ी अल्लाह ताला अन्हा सख्त परेशान हुई। उस वक्त तक इस बारे में कोई हुक्म नाजिल नहीं हुआ था, इसलिए वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी कुछ खामोशी इख्तियार की और वो आपसे आपसे बहस और तकरार करती रहीं, जिस पर अल्लाह ताला ने ये आयत नाजिल फरमाई जिनमें मसला ज़िहार और उसका हुक्म और उसका कफ़ारा कफ़ारा बयान कर दिया गया। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि अल्लाह ताला किस तरह लोगों की बातें सुनने वाला है कि ये औरत घर के एक कोने में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुजादिला करती है, यानी कि मुजादिला बहस करना, बहस मुबाहिसा करना, गुफ्तगू करना, सरगोशी करके बात करना, और अपने खामन की शिकायत करती रही, मगर मैं उसकी बातें नहीं सुनती थी। अब घर हजरत आयशा का इतना छोटा था, आप लोगों को इल्म होगा कि जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ते, जब वो खड़े होते तो हजरत आयशा अपनी टांगे सीधी कर लेती, और जब वो सजदे के लिए आते तो हजरत आयशा अपनी टांगे समेट लेती थी। इतना छोटा घर था। अब सोचिए कि वो इतनी आराम से वो सरगोशी कर रही थी कि हजरत आयशा कहती है कि मैं घर के अंदर वो मौजूद थी लेकिन वो सुन नहीं पा रही थी। फरमाती है कि लेकिन अल्लाह ने आसमानों पर उसकी बात सुन ली। अल्लाह ताला ने इसीलिए यहाँ पर इस सूरत का नाम इसीलिए मुजादिला रखा गया, सरगोशी हो रही है। ये जिहार का हुक्म यहाँ पर बयान किया जा रहा है। अल्लाह ताला फरमाते हैं, यकीनन अल्लाह ताला ने इस सूरत की बात सुनी जो तुझसे अपने शोहर के बारे में तकरार कर रही थी और अल्लाह के आगे शिकायत कर रही थी। अल्लाह ताला तुम दोनों के सवाल और जवाब सुन रहा था। बेशक अल्लाह ताला सुनने वाला है। अल्लज़ीना युज़ाहिरून मिनकुम मिन निसाइहिम मा हुन्ना उम्महातिहिम इन उम्महातुहुम इल्लल्लाही वलदनाहुम व इन्नहुम ला यक़ूलून मुनकरम मिनल क़ौलि वज़ूरा व इन्नल्लाहा लअफ़ुव्वुन गफ़ूर। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं, तुम में से जो लोग अपनी बीवियों से जिहार करते हैं, यानी उन्हें माँ कह बैठते हैं, वो दरअसल उनकी माएँ नहीं बन जाती। उनकी माएँ तो वही हैं जिनके जिस्म से वो पैदा हुए हैं। यकीनन ये लोग एक नामाकूल और झूठी बात कहते हैं इन्हें कहते हैं, बेशक अल्लाह ताला माफ करने वाला और बख्शने वाला है। ये जिहार का हुक्म बयान फरमाया कि तुम्हारे कह देने से तुम्हारी बीवी तुम्हारी माँ नहीं बन जाएगी। अगर माँ के बजाय कोई शख्स अपनी अपनी बेटी या बहन वगैरह की पीठ की तरह अपनी बीवी को कह दे तो ये जिहार है या नहीं, इसके बारे में इमाम मालिक और इमाम अबू हनीफा रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा फरमाते हैं कि वो भी इसको जिहार करार देते हैं, जबकि दूसरे उलमा इसे जिहार तस्लीम नहीं करते। इसी तरह इसमें भी ये इख्तलाफ है कि पीठ की जगह अगर वो ये कहे कि तू मेरी माँ की तरह है, पीठ का नाम ना ले, तो उलमा कहते हैं कि अगर जिहार की नीयत से वो ये अल्फाज कहेगा तो जिहार साबित हो जाएगा, बसूरत दीगर नहीं होगा। जबकि इमाम अबू हनीफा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, रहमतुल्लाह अलैहि फरमाते हैं कि अगर वो ऐसे अजू के साथ तशबीह देगा जिसका जिसका देखना जायज है तो ये जिहार नहीं होगा। समझ आई आपको कि ऐसे जिस्म के ऐसे पार्ट के साथ अगर वो तशबीह देगा कि वो उसको देखना जायज है, यानी कि अगर चेहरे से तशबीह दे, हाथ से दे या पाँव से दे, यानी जिसका हुक्म, यानी कि वो पीठ से कहा वो छुपाने का हुक्म है ना, तो फिर वो कहते हैं वो जिहार नहीं होगा। जबकि इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि जिहार सिर्फ पीठ की तरह कहने से ही होगा। ठीक है, वो कहते हैं कि सिर्फ पीठ की बात करेगा तो फिर ही जिहार होगा। बहरहाल जी, ये वो कसम है जो इंसान कसम उठा लेते हैं और फिर वो उसको कसम उठाने के बाद अपनी बीवियों को अपने ऊपर हराम कर लेते थे, इसको जिहार कहा जाता है। अब उसके बारे में अल्लाह ने उसका जवाब दे दिया कि जिहार के बारे में हुक्म क्या है।
اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں والذین یظاہرون من نسائہم ثم یعودون لما قالوا فتحریر رقبۃ من قبل ان یتماسا ذلکم توعدون به واللہ بما تعملون خبیر۔ جو لوگ اپنی بیویوں سے زہار کریں پھر اپنی کہی ہوئی بات سے رجوع کر لیں، یعنی واپس پلٹ آئیں، اور وہ بیوی سے ہم بستری کرنا چاہیں، تو اللہ تعالیٰ پھر ان کے لیے کہتے ہیں کہ پھر اگر اپنی کہی ہوئی بات سے رجوع کر لیں تو ان کے ذمہ آپس میں ایک دوسرے کو ہاتھ لگانے سے پہلے، ابھی ان کا یعنی کہ آپس میں رجوع کرنے سے پہلے وہ کیا کریں، ان کے ذمہ کیا ہے کہ ایک غلام کو آزاد کرنا ہے۔ اس کے ذریعے تم نصیحت کیے جاتے ہو اور اللہ تعالیٰ تمہارے تمام اعمال سے باخبر ہے۔ یعنی ہم بستری کرنے سے پہلے وہ کفارہ ادا کریں گے، ایک غلام کو آزاد کریں گے، اس کی طاقت نہ ہو تو وہ پے در پے بلا ناغہ 2 مہینے کے روزے رکھے گا۔ اگر درمیان میں بغیر عذر شرعی یعنی کہ پیریڈس ہونے کے اگر یعنی کہ عذر شرعی کوئی مرد کا ہوا، بیمار ہو گیا، یا کیونکہ مرد زہار کی قسم اٹھاتا ہے، عورت نہیں اٹھاتی، بغیر عذر شرعی کے روزہ اگر چھوڑ دیا تو نئے سرے سے دوبارہ سے 2 مہینے کے روزے رکھے گا، بیچ میں ایک دن کا بھی گیپ نہیں آ سکتا۔ عذر شرعی سے مراد بیماری یا سفر ہے۔ امام ابو حنیفہ فرماتے ہیں کہ بیماری وغیرہ کی وجہ سے بھی روزہ چھوڑے گا تو نئے سرے سے دوبارہ سے روزے رکھے گا۔ اگر پے در پے 2 مہینے کے روزے رکھنے کی طاقت نہ ہو تو 60 مساکین کو کھانا کھلائے گا۔ بعض کہتے ہیں کہ ہر مسکین کو 2 مد یعنی نصف سا یعنی 1.25 کلو وہ جو گندم ہے، اور بعض کہتے ہیں کہ 1 مد کافی ہے، لیکن قرآن کے الفاظ سے معلوم ہوتا ہے کہ کھانا اس طرح کھلایا جائے کہ اس کا پیٹ مکمل طور پر بھر جائے، یا اتنی ہی مقدار میں ان کو کھانا دیا جائے۔ ایک مرتبہ ہی سب کو کھلانا بھی ضروری نہیں ہے، مختلف اقساط میں بھی ان کو کھانا کھلایا جا سکتا ہے، لیکن ضروری یہ ہے کہ جب تک یہ تعداد پوری نہ ہو جائے اس وقت تک تم بیوی سے ہم بستری نہیں کر سکتے۔ ٹھیک ہے جی؟ تو یہ زہار کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر وہ اپنی بیوی سے واپس بیوی سے تعلق قائم کرنا چاہتے ہیں تو وہ ایسے کرے۔ اللہ تعالیٰ پھر فرماتے ہیں فمن، فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا فمن لم يستطع فإطعام 60 مسکینہ۔ یہ بھی جو میں نے آپ کو بتایا کہ ہاں، جو شخص نہ پائے اس کے ذمے یعنی کہ اگر وہ غلام نہیں پاتا تو اس کے ذمے 2 مہینے کے لگاتار روزے ہیں، اس سے پہلے کہ ایک دوسرے کو ہاتھ لگائیں، اور جس شخص کو یہ طاقت بھی نہ ہو اس پر 60 مسکینوں کو کھانا کھلانا ہے، یہ اس لیے کہ تم اللہ اور اس کے رسول کی حکم برداری کرو، اس کی حکم کی تعمیل کرو، یہ اللہ تعالیٰ کی مقرر کردہ حدیں ہیں، اور کفار ہی کے لیے دردناک عذاب ہے۔ پھر اللہ رب العزت اگلی آیت میں مزید ارشاد فرماتے ہیں ان الذين يحادون الله ورسوله كبتوا كما كبت الذين من قبلهم وقد انزلنا آیات بینات وللکافرین عذاب مہین۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں بے شک جو لوگ اللہ اور اس کے رسول کی مخالفت کرتے ہیں وہ ذلیل کیے جائیں گے۔ کبتو یہاں پر خاص طور پر ماضی مجہول کا صیغہ یہاں پر آیا ہے، مستقبل میں ہونے والے ایک واقعے کو ماضی سے تعبیر کر کے واضح کر دیا گیا کہ اس کا وقوع ہونا اور اسی طرح یقینی ہے جیسا کہ وہ ہو چکا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے یہاں پر فرمایا کہ ایسا ہی ہوا کہ یہ مشرکین مکہ بدر والے دن ذلیل کیے گئے، کچھ مارے گئے، کچھ قیدی ہو گئے، اور مسلمان ان پر غالب رہے۔ مسلمانوں کا غلبہ بھی ان کے حق میں نہایت ذلت آمیز تھا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں بے شک جو لوگ اللہ اور اس کے رسول کی مخالفت کرتے ہیں وہ ذلیل کیے جائیں گے، جیسے ان سے پہلے کے لوگ ذلیل کیے گئے تھے۔ اس سے مراد گزشتہ امتیں ہیں جنہوں نے اللہ اور اس کے رسول کی مخالفت کی، اور بے شک ہم واضح آیتیں اتار چکے ہیں اور کافروں کے لیے ذلت والا عذاب ہے۔ اللہ تعالیٰ پھر فرماتے ہیں یوم یبعثهم اللہ جمیعا فینبئهم بما عملوا احصاہ اللہ ونسوہ۔ پھر اللہ رب العزت پھر فرماتے ہیں جس دن اللہ تعالیٰ ان سب کو اٹھائے گا، پھر انہیں ان کے کیے ہوئے عمل سے آگاہ کرے گا جسے اللہ نے شمار رکھا ہے اور جسے یہ بھول گئے تھے۔ یعنی یہ ذہنوں میں پیدا ہونے والی وہ شک و شبہات ہیں اور وہ باتیں ہیں کہ گناہوں کی اتنی کثرت اور اتنا زیادہ وہ گناہوں میں گر گئے کہ وہ ان کے لیے سارا کچھ کرنا ان کو ناممکن لگ رہا تھا کہ وہ نیکی کے کام کریں اور وہ یہ سارا کچھ کریں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا تمہارے لیے یقیناً ناممکن ہے، بلکہ تمہیں تو خود اپنے کیے ہوئے سارے کام بھی یاد نہیں ہوں گے جو تم نے کیے، لیکن اللہ تعالیٰ کے لیے کوئی مشکل نہیں کہ اللہ تعالیٰ تمہارے ہر عمل کو سیو کر کے لکھ کر رکھ لیا اللہ نے۔
یوم یبعثہم اللہ جمیعا فینبئہم بما عملوا، اللہ تعالیٰ نے اس لیے فرمایا جس دن اللہ تعالیٰ ان سب کو اٹھائے گا، پھر انہیں ان کے کیے ہوئے عمل سے آگاہ کرے گا، خبر دے گا، حالانکہ یہ سب بھول چکے اپنے عمل کو جسے اللہ تعالیٰ نے شمار کر رکھا ہے اور جسے یہ بھول گئے ہیں۔ احصاء اللہ، اللہ نے شمار کر رکھا تمہارے ہر ہر عمل کو، ونسوہ، اور وہ بھول گئے ان تمام اعمال کو۔ اللہ تعالیٰ ہر چیز سے واقف ہے اور ہر چیز پر تمہارے ہر ہر عمل پر گواہ ہے۔ اللہ تعالیٰ تمہاری ہر ہر بات، اس سے کوئی بات تمہاری چھپی ہوئی نہیں، اللہ تعالیٰ تمہاری ہر ہر عمل سے بخوبی واقف ہے۔